हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें। मुसलसल शब्बेदारी के बाइस थके हुए हैं। इंशाअल्लाह अभी थोड़ी देर में माइक बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, सही हो जाएगा। कभी कभी ऐसा होता है कि शायद उस स्टेज से शुरू कर देता है जो उसकी आवाज़ का वायगुन होता है, उससे ऊपर उठ करके शायर जब पढ़ना शुरू कर देता है तो कुछ दिक्कतें आ जाती हैं। ऐसे ऐसे मामलात होते रहते हैं। मैं बिला ताख़ीर हिंदुस्तान के एक मुतबर शायर जनाब इस्लाम बरकाती साहब जो बरेली शरीफ से तशरीफ लाए हैं, मैं उनसे गुजारिश करने जा रहा हूँ। उसके बाद फौरन जनाब मुमताज़ खासपुरी आपसे मुलाकात करेंगे और जनाब सैयद शजर मगलपुरी साहब मिंबर नूर की ज़ीनत होना चाहते हैं। मैं जनाब इस्लाम बरकाती साहब जो बरेली शरीफ से आए हैं उनसे गुजारिश कर रहा हूँ और आपसे गुजारिश कर रहा हूँ इत्मीनान से बैठे। आप किसी शायर के नाम पर नहीं आए हैं, अपने नबी के नाम पर आए हैं, अपने मुस्तफ़ा जान रहमत के नाम पर आए हैं, नवासे रसूल के नाम पर आए हैं। वो जलसा हमेशा कामयाब होता है जहाँ के सामईन अपने नबी की मोहब्बत में आते हैं। शायर तो हमेशा आते रहते हैं, लेकिन नबी की मोहब्बत में जब कोई दीवाना आता है तो जो भी पढ़ता है उसे अच्छा लगता है। मैं जनाब इस्लाम बरकाती साहब से गुजारिश कर रहा हूँ, बरेली शरीफ से आने वाला ये लहजा आपसे मुलाकात कर रहा है। पूरा मजमा मरतबा दोनों हाथ हसनैन करीमैन के नाम पर उठा करके फजाओं में लहरा करके एक मरतबा नारा लगा दे, नारे तकबीर। जिसे भी मेरे हसनैन करीमैन से मोहब्बत है हाथ उठा दे, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत। ऑल इंडिया नातिया मुशायरा जनाब इस्लाम बरकाती, नारे तकबीर, नारे रिसालत। हो जाएगा। हुजूर लाजवाब है, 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 हुजूर लाजवाब है। तजल्लियों के बाप है, हुजूर लाजवाब है, हुजूर लाजवाब है, हुजूर लाजवाब है। तजल्लियों के बाप है, हुजूर लाजवाब है, हुजूर लाजवाब है। तजल्लियों के बाप है, तजल्लियों के बाप है, तजल्लियों के बाप है, हुजूर लाजवाब है, हुजूर लाजवाब है। वो नूर की किताब है, हुजूर लाजवाब है, हुजूर लाजवाब है, हुजूर लाजवाब है, हुजूर लाजवाब है। वो नूर की किताब है, हुजूर लाजवाब है, हुजूर लाजवाब है। हुजूर लाजवाब है, हुजूर लाजवाब है। अच्छा एक चीज बताइए, यहाँ इत्तेफाकगंज में 24 नंबर ही रहते हैं। एक शेर पढ़ता हूँ मैं उनके लिए, इतनी जोर से सुभान अल्लाह कहना कि उन वहाबियों का दम निकल जाए। एक दफा पूरा मजमा अपने हाथों को उठाकर बोले, या रसूल अल्लाह। शेर सुनिए। हुजूर लाजवाब है, हुजूर लाजवाब है। खराबियाँ कह दीजिए सुभान अल्लाह। हमारी जिम्मेदारी बनती है, हमारे मेहमान हैं, दोनों हाथों को लहरा के बोल दो या रसूल अल्लाह जिंदाबाद। शेर सुनिए। खराबियाँ जो ढूंढते हैं उनकी ज़ात पाक में, उनकी ज़ात पाक में, हाँ उनकी ज़ात पाक में, उनकी ज़ात पाक में। खराबियाँ जो ढूंढते खराबियाँ जो ढूंढते हैं उनकी ज़ात पाक में, हाँ उनकी ज़ात पाक में। वो लोग खुद खराब है, हुजूर
حضور لاجواب ہے، وہ لوگ خود خراب ہے، حضور لاجواب ہے، حضور لاجواب ہے، حضور لاجواب ہے۔ جتنی محبتوں کے ساتھ آپ نے سنا اتنی محبتوں کے ساتھ درود پاک کا نذرانہ پیش کر لیں۔ صلی اللہ علیہ وسلم، صلو علیہ السلام علیکم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اس کی تھوڑی سی آواز بڑھا دیں، ہلکی سی آواز بڑھا دیجیے۔ ایک کلام میں سیدنا امام حسین کی بارگاہ میں پڑھتا ہوں، بہت اچھا کلام ہے، انشاءاللہ آپ اس کے ہر ایک مصرعے کو سنیں، مجھے امید ہے انشاءاللہ آپ تڑپ جائیں گے۔ سنیں، محبت سے بولیں یا حسین، اور بلند آواز سے یا حسین۔ سنیے قسمت صاحب بالخصوص پہنچاتا ہوں۔ ایک امام حسین کا دیوانہ کیا کہتا ہے، سنیے۔ انہی کے دور میں مولا، انہی کے دور میں مولا بنا دیا ہوتا، انہی کے دور میں مولا بنا دیا ہوتا، انہی کے دور میں مولا بنا دیا ہوتا، انہی کے دور میں مولا۔ سنیں، اگر آپ کی بھی یہی خواہش ہوگی تو انشاءاللہ آپ خاموش نہیں بیٹھیں گے۔ انہی کے دور میں مولا بنا دیا ہوتا، انہی کے دور میں مولا، انہی کے دور میں، انہی کے دور میں مولا بنا دیا ہوتا، سپاہی ابن علی کا، سپاہی ابن علی کا بنا دیا ہوتا، سپاہی ابن علی کا بنا دیا ہوتا، سپاہی ابن علی کا۔ اور ایک شعر اور، میرے سامنے جو حسینی بیٹھے ہیں ان کے حوالے سے ایک شعر پڑھتا ہوں، بہت اچھا شعر، اگر آپ کے دل کو لگ جائے تو آپ لوگ مجھے اپنی محبتوں سے نواز دیں، کہہ دیں یا حسین۔ انہی کے دور میں مولا بنا دیا ہوتا۔ دیوانہ کیا کہتا ہے کہ پکڑتے ہاتھوں سے مجھ کو، پکڑتے ہاتھوں سے مجھ کو بھی سرور عالم، پکڑتے ہاتھوں سے مجھ کو بھی سرور عالم، پکڑتے ہاتھوں سے، پکڑتے ہاتھوں سے مجھ کو بھی سرور عالم، مجھے حسین کا، مجھے حسین کا جھولا بنا دیا ہوتا، مجھے حسین کا جھولا بنا دیا ہوتا، مجھے حسین کا جھولا بنا دیا ہوتا، انہی کے دور میں مولا۔ ایک شعر اور سنیں، اس کلام کا بہت اچھا شعر پڑھتا ہوں، سنیے گا کہ حسین پاک کے قدموں، حسین پاک کے قدموں تلے پڑا رہتا، حسین پاک کے قدموں تلے پڑا رہتا، حسین پاک کے قدموں، حسین پاک کے
مجھ کو ان کا مصلی بنا دیا ہوتا، کہ مجھ کو ان کا مصلی بنا دیا ہوتا، کہ مجھ کو ان کا مصلی۔ اچھا وہ لوگ ہاتھ اٹھائیں جو امام حسین کے نام پر اپنی گردن بھی کٹا سکتے ہیں، کٹا سکتے ہیں آپ لوگ؟ امام حسین کے نام پر اپنی گردن کٹا سکتے ہیں؟ چھری منگوائی جائے؟ اچھا اس وقت آپ کو گردن نہیں کٹوانا ہے، جب موقع پڑے گا تب کٹوانا ہے۔ ایک شعر میں پڑھتا ہوں اور 5-10 حسینی دیوانے مجھ کو چاہیے جو اس شعر کا استقبال کرے۔ بہت اچھا شعر پڑھتا ہوں، سنیں۔ محبت سے کہہ دیں یا حسین، پیچھے والے جن سے کوئی دشمنی ہے 2018 میں بولیں گے، بولے یا حسین۔ مجھے حسین کا جھولا، اس میں صاحب شعر سنیے، کہ میں روند ڈالتا ٹاپوں سے ہر یزیدی کو، میں روند ڈالتا ٹاپوں سے ہر یزیدی کو، میں روند ڈالتا ٹاپوں سے ہر یزیدی کو، میرا دل ڈالتا میرا دل ڈالتا ٹاپوں سے ہر یزیدی کو۔ کیسے؟ ارے مجھے حسین کا گھوڑا بنا دیا ہوتا، مجھے حسین کا گھوڑا بنا دیا ہوتا، مجھے حسین کا گھوڑا۔ مقطع پڑھتا ہوں، سنیے۔ ایک بار اور، واہ کہتے سبحان اللہ۔ میں روند ڈالتا ٹاپوں سے ہر یزیدی کو۔ آپ لوگ کہاں دیکھ رہے ہیں؟ کہاں دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں ادھر دیکھیں۔ اس وقت مجھ سے زیادہ اچھا کوئی نہیں کیونکہ میں سرکار کی نعت پڑھ رہا ہوں، سنیں۔ میں روند ڈالتا ٹاپوں سے ہر یزیدی کو، مجھے حسین کا گھوڑا بنا دیا ہوتا، مجھے حسین کا گھوڑا بنا دیا ہوتا۔ اور ایک دیوانہ کتنی اچھی خواہش کرتا ہے، سنیے گا، کہ لگاتے سر کے تلے رات کو امام حسین، لگاتے سر کے تلے رات کو امام حسین، لگاتے سر کے لگاتے سر کے تلے رات کو امام حسین، مجھے کھجور کا تکیہ بنا دیا ہوتا، مجھے کھجور کا تکیہ بنا دیا ہوتا، کہ یا کربلا کی زمین کا مجھے برکاتی، یا کربلا کی زمین کا مجھے برکاتی، خدا نے چھوٹا سا
टुकड़ा बना दिया होता, खुदा ने छोटा सा टुकड़ा बना दिया होता। एक कलाम की फरमाइश है, एक मतलब 2-3 शेर सुन ले, उसके बाद मैं इंशाल्लाह अपनी जगह ले लूँगा। सुने, मोहब्बत से कहते हैं या हुसैन। एक कलाम हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें।